جب یوسف حسین کا پھیلا جہاں میں نور، جب یوسف حسین کا پھیلا جہاں میں نور، ہر ذرہ ذوف شاہ ہوا دنیا کا مثل تو، تارے کیا تھے عرض مدینہ سے دور دور، اکبر کا کائنات میں ایسے ہوا ظہور، غلتا اجال شب کے اندھیروں پہ چھا گئے، اکبر نہیں رسول زمانے میں آ گئے، اکبر نہیں رسول زمانے میں آ گئے، پھیلی ہوئی تھی روشنی اکبر کے چار سو، عباس بولے آ کے مولا کے روبرو، ہے قلب میں زیارت اکبر کی آرزو، یہ کہہ کے گود میں لیا لیلیٰ کے ماہ رو، دنیا کو دی خبر یہ ستاروں کی ماند نے، سورج اٹھا لیا بنی ہاشم کے چاند نے، سورج اٹھا لیا بنی ہاشم کے چاند نے، اکبر تیرا ظہور زمانے میں جب ہوا، ہر عاشق رسول پہ یہ راز کھل گیا، بے سایہ تھے رسول تو آخر سبب تھا کیا، آئی کسی کی گوشے عقیدت میں یہ صدا، سایہ چھپا کے رکھا تار شہ برین پر، اکبر اتارنا تھا خدا کو زمین پر، اکبر اتارنا تھا خدا کو زمین پر، یوسف فقط حسین یہ حسن تمام ہے، اس کی رگوں میں خون شہ خاص و عام ہے، تارا بلانا اس کے اشاروں کا کام ہے، سورج یہ چاند اس کے کھلونے کا نام ہے، ہے اصل کائنات یہ دی کا اصول بھی، ہے ایک وقت میں یہ علی بھی رسول بھی، ہے ایک وقت میں یہ علی بھی رسول بھی، روشن اسی کے نور سے ہے کائنات حسن، سانسوں سے اس کی چلتی ہے نبض حیات حسن، اس کی زباں کو چوم رہی ہے لغات حسن، لپٹا ہوا ہے قدموں سے اس کے سبات حسن، یہ ورثہ‌دار حسن رسالت مآب ہے، اس پھول کا پسیلہ بھی عرقِ گلاب ہے، اس پھول کا پسینہ بھی عرقِ گلاب ہے، ایسا پسینہ جس سے زلیخا کرے وضو، آب بقا میں بدلے جو دریا کرے وضو، بیمار بن کے اس کا مسیحا کرے وضو، جس سے نماز کے لیے کعبہ کرے وضو، یہ قدسیوں کے واسطے وجہ شرف بنے، ذرہ جو اس سے مسح و درہ نجف بنے، تسلیم کر لیا میرے حسن قبول نے، دنیا کو دی بہار اسی ایک پھول نے، یہ مرتبہ بھی پایا شبیہ رسول نے، پالا ہے اس کو گود میں بلتے بطول نے، حیران ہوں کہ پالنے والے کو کیا کہوں، بلتے اسد کہوں یا اسے آمنا کہوں، بلتے اسد کہوں یا اسے آمنا کہوں، کیا مرتبہ بیان ہو ایسے حسین کا، آواز دے رہی ہے مسلسل یہ کربلا، اس جیسا کوئی ہے نہ کبھی ہوگا اور نہ تھا، تاریخ لکھ چکی ہے تکلم یہ فیصلہ، اکبر کے جیسا کوئی جواں سن نہیں ملا،
تک ادا کو ایسا معدل نہیں ملا، اب تک ادا کو ایسا مؤذن نہیں ملا، اب تک ادا کو ایسا مؤذن نہیں ملا۔